بار کہا یا عباس، تو جب نبی نے کہا حسنین میرے بیٹے ہیں، جب نبی نے کہا حسنین میرے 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 بیٹے گے، فاطمہ زہرا پکاری میرا بیٹا، فاطمہ زہرا جیو میرا بیٹا عباس، پوچھا عباس سے جب ان کا پسندیدہ لقب، پوچھا عباس سے جب ان کا پسندیدہ لقب، مسکرا کر کہا سکائے سکینہ، یارے یارے مسکرا کر کہا سکائے سکینہ عباس۔ ماشاءاللہ کربلا کی زیارت تو سب گئے ہوں گے، لیکن جو نہیں گئے مولا اسے جلد سے جلد بلائے، ہر بار بلائے، بار بار بلائے، جب دل کرے کربلا میں ہو۔ میں ایک شعر نظر کرتا ہوں، آپ جب بھی کربلا میں جاتے ہوں گے تو کہیں سے بھی اگر آپ کی انٹری ہوگی تو پہلے مولا عباس کا حرم آئے گا، بعد میں امام حسین کا حرم آئے گا۔ یہ تحفہ میری جانی سے پیچھے والے جو بیٹھے ہیں، اگر بات اچھی لگے تو میرا ساتھ دینا۔ نظر کرتا ہوں بطور خاص، دیکھیے گا کہ اس جگہ کی کیا بات ہے اور پہلے کیوں۔ اس ظاہر کے جہاں میں تیرا رتبہ عباس، خود علی نے بھی کئی بار کہا یا عباس، جب نبی نے کہا حسنین میرے بیٹے ہیں، فاطمہ زہرا پکاری میرا بیٹا عباس۔ شیر سنے، شہید کی روزی سے ہی کچھ پہلے ہے روزہ ان کا، شہید کی روزی سے ہی کچھ پہلے ہے روزہ، روزہ ان کا اب بھی دیتے ہیں در شاہ پہ پہرا، اب بھی دیتے ہیں در شاہ پہ پہرا عباس۔ اور جشن منتظر ہو رہا ہے، مطلب نظر کرتا ہوں بطور خاص، دیکھیے گا باغِ فدا کے، باغِ فدا کے، باغِ فدا کے چھیننے والے شامت آنے والی ہے۔ میں چھولس میں محفل پڑھ رہا ہوں اور میں نے یہاں کے لیے بہت سنا ہے کہ شعر سنے جاتے ہیں، کب سے میں سن رہا ہوں کہ شعر سنے جاتے ہیں، انشاءاللہ کچھ پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ بطور خاص دیکھیے گا، باغ سے دکے چھیننے والے شامت آنے والی ہے، اس کو دیکھیں شعر سنے، باغ سے دکے چھیننے والے شامت آنے والی ہے، پردے غیبت سے حیدر کی سربت آنے والی، پردہ غیبت سے حیدر کی ضربت آنے والی ہے، کچھ ہی دنوں میں ماہ عزا کا چاند چمکنے والا ہے، پھر سے عزاداروں کے گھروں میں رحمت آنے والی ہے۔ شیر سنے، ارے تازیہ مولا پاس میرے، یہ لگتا ہے سامنے جیسے جنت آنے والی، یہ لگتا ہے سامنے جیسے جنت آنے والی ہے۔ اور ایک شعر بہت اچھا ہے وہ سناتا ہوں چلو، اور اس کے بعد انشاءاللہ ایک منقبت پیش کرنی ہے۔ تازیہ مولا گاتا ہے جتنا جتنا پاس میرے، یہ لگتا ہے سامنے جیسے جنت آنے والی ہے، تو خود میرے ہاتھوں میں گرا گے پھول علم کے سہرے کا، ارے اس کا مطلب یہ ہے میری منت آنے والی ہے، اس کا مطلب یہ ہے میری منت آنے والی ہے۔ اور ایک مطلب اور دوسری شعر اور سماعت کر دی دیتا ہوں، چھوڑ کے در،
छोड़ के दर है दर का दर दर ऐसे सुनते माशाल्लाह छोड़ के दर है दर का दर दर धोकर खाना ठीक नहीं छोड़ के दर है दर का दर दर ठोकर खाना ठीक नहीं अरे मोर के मुंह जन्नत से सुए तो दोज़ख जाना ठीक नहीं और अभी तक मैंने नहीं कहा लेकिन चाह रहा हूँ इस शेर पर अगर बात हक हो तो मेरा सब साथ देना मौला पास के जितने आशिकान बैठे हैं सबकी बारगाह में शेर नज़र करता हूँ कि छोड़ के दर है दर का दर दर ठोकर खाना ठीक नहीं अरे जिसने मेरे गाजी के अलम से मस न किया हो हाथ कभी अरे जिसने मेरे गाजी के अलम से मस न किया हो हाथ कभी अरे ऐसे मुकद्दर के मेरे से हाथ मिलाना ठीक नहीं ऐसे मुकद्दर के मारे से हाथ मिलाना ठीक नहीं तुम मेरी लहज में खाक शिफा की पाई महक तो बोले मलक मेरी लहज में खाक शिफा की पाई महक तो बोले मलक अरे लौट चलो लौट चलो है ये तो हुसैनी इसको जगाना ठीक नहीं और एक शेर और नज़र करता हूँ अगर हक बात है तो बोलना वाजिब है नज़र करता हूँ देखिएगा कि आज भी ये कहती है शराफत बाग फिदक के गासिब से माशाल्लाह ये लोग सारे बेताब है और यहाँ पे भी बेदार है सब बेदार है सबूत दे दे अरे आज भी ये कहती है शराफत बाग फिदक के गासिब से अरे मांग के खाना ठीक लेके छीन के खाना ठीक नहीं मांग के खाना ठीक है लेकिन छीन के खाना ठीक नहीं और अब इंशाल्लाह कोई बात अच्छी हो मतलब पेश करता हूँ बतौर खास से मैं हम जितने बैठे हैं सबकी हाँ मांगी चाहिए नज़र करता हूँ बतौर खास देखिएगा ना दे अली पढ़ी तो मेरा काम बन गया मतलब इतना अच्छा है इंशाल्लाह देखता हूँ कैसे कबूल करते हैं आप ना दे अली पढ़ी तो मेरा काम बन गया ना दे अली पढ़ी तो मेरा काम काम बन गया मैंने हुसैन लिखा तो इस्लाम बन गया अरे मौला मैं छोड़ इसमें पढ़ रहा हूँ मैंने हुसैन लिखा तो इस्लाम बन गया हज का मिला सवाब मुझे ताजिए के पास हज का मिला सवाब मुझे ताजिए के पास काला लिबास जामे एहराम बन गया वाली आली
سالار باز جام احرام بن گیا تو جو عاشق علی تھا خمینی وہ بن گیا جو عاشق علی تھا خمینی وہ بن گیا جو پیرو یزید تھا صدام بن جو پیرو یزید تھا صدام بن گیا اکبر خوشی سے جھوم کے فطر اس نے یہ کہا اکبر خوشی سے جھوم کے فطر اس نے یہ کہا پیدا ہوئے حسین میرا کام بن گیا شکریہ پیدا ہوئے حسین میرا کام بن گیا پیدا ہوئے حسین میرا کام بن گیا اور ایک مطلب اور دو تین شعر اور سماج کرنے کسی کی فرمائش تھی کہ جب سے آیا ہوں کہ بھائی یہ ضرور پڑھنا کربلا کے لیے مسئلہ جس نے مجھے کربلا کی زیارت کروائی ہے نظر کر دیے دیتا ہوں بطور انداز دیکھیے گا کہ کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو اپنی آنکھیں دہی چھوڑ آیا کرو علی مولا انشاءاللہ سوچئے گا بات کو اپنی آنکھیں دہی چھوڑ آیا کرو کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو ماتمیوں کی شعر نظر کرتا ہوں کہ گل چڑھانے کی رسم پرانی ہوئی گل چڑھانے کی رسم پرانی ہوئی گل چڑھانے مثلا پھر سنے گل چڑھانے کی رسم پرانی ہوئی ان کے روزے پہ دل کو چڑھایا کرو ان کے روزے پہ دل کو چڑھایا کرو کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو ایک انوکھی یہ سنت ہے عباس کی ایک انوکھی یہ سنت ہے عباس کی اپنے بچوں کو سکا بنایا کرو اپنے بچوں کو سکا بنایا کرو اپنے بچوں کو سکا بنایا کرو جن کے ہوٹھوں پہ ہو پنجے تن کی سنا جن کے ہوٹھوں پہ ہو پنجے تن کی سنا آئے تو ان کا منہ چوم آیا کرو کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو اور ایک میسج ہے اور ایک پیغام ہے سب کے لیے نظر کرتا ہوں کہ ہمیشہ آپ چاہیں گے کہ جب بھی جشن میں بیٹھیں کہ دوست برادری کے ساتھ بیٹھیں لیکن ایک کربلا والا دوست تھا ایک پیغام ہے اگر دل میں لے جائیں تو میرے گھر میں دعا کرنا کہ کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو کہہ رہی تھی یہ خون میں نہا کر حبیب کہہ رہے تھے یہ خون میں نہا کر حبیب دوستی کر کرو تو نبھایا کرو کہہ رہی تھی یہ خون میں نہا کر حبیب کہہ رہی تھی یہ خون میں نہا کر حبیب دوستی کر کرو تو نبھایا کرو
بھلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو. ایک شعر اور ہدیہ کرتا ہوں, اتنا اچھا آپ نے سنا, ایک شعر اور پیش کرتا ہوں کہ چاند تاروں چمکنے کا جل شوق ہے, چاند تاروں چمکنے کا گر شوق ہے, چاند تاروں چمکنے کا گر شوق ہے, چاند کی روشنی میں نہایا کرو. خوابوں میں جایا کرو, کہہ رہے تھے یہ خون میں نہا کے حبیب, کہہ رہے تھے یہ خون میں نہا کے حبیب, دوستی کر کرو تو نبھایا کرو. کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو, چاند تاروں چمکنے کا گر شوق ہے, جان کی روشنی میں نہایا کرو. کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو, کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو, کربلا کے نمازی کو آواز دو. شیر جی کا, کربلا کے نمازی کو آواز دو. مصرع پھر سنیں, کربلا کے نمازی کو آواز دو, اے نمازو اگر لڑکایا کرو. کربلا کی نمازی کو آواز دو, کربلا کی نمازی کو آواز دو, اے نماز اگر لڑکھایا کرو. کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو, حوصلہ پہلے میثم سے مانگا کرو, حوصلہ پہلے میثم سے مانگا کرو, پھر علی کا قصیدہ سنایا کرو. حوصلہ پہلے میثم سے مانگا کرو, پھر علی کا قصیدہ سنایا کرو. کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو, تو دور ہو کیوں, ارے دور ہو کیوں, دور ہو کیوں ازا خانہ شاہ سے, دور ہو کیوں ازا خانہ شاہ سے, دور ہو کیوں ازا خانہ شاہ سے, تم مسلمان ہو کعبے میں آیا کرو. یاری یاری تم مسلمان ہو, تم مسلمان ہو کعبے میں آیا کرو. کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو. ایک آخری پیغام لیتے جائیں, آپ اکبر غلام علی ہو گئے. سوچنا سمجھنا پھر بولنا, آپ اکبر غلام علی ہو گئے, آپ اکبر غلام علی ہو گئے, جس کا احساس کرو بھول جایا کرو. جس پر ایسا کرو بھول جایا کرو. کربلا جب بھی خوابوں میں جایا کرو.
मदरे मौला सब कुछ आबाद रखें।